جب تم سے کوئی شخص بات کر رہا ہو اور بات کرتے کرتے وہ دائیں بائیں دیکھے تو فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بات امانت ہے، تم نے اس کو آگے بیان نہیں کرنا، چونکہ وہ دائیں بائیں اس لیے دیکھ رہا ہے کہ کوئی اور تو نہیں سن رہا۔ تو پھر اس کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی اگر کوئی بندہ روٹین سے بات کر رہا ہے تو لہجے میں آہستہ ہو جاتا ہے، تو پھر بھی یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ وہ اس بات کو راز رکھنا چاہ رہا ہے۔ دیواروں کو بھی کان ہوتے ہیں تو وہ ذرا آہستہ بول رہا ہے، اور وہ بات کرنے سے قبل دائیں بائیں دیکھتا ہے کہ کوئی اور تو نہیں سن رہا، تو وہ آپ سے کر رہا ہے، تو اس نے یہ آپ کو کہا نہیں کہ یہ راز ہے۔ کہتے ہیں صاحب عقل وہ ہوتا ہے جس کو راز بتانے کے بعد یہ نہ بتانا پڑے کہ یہ راز ہے، اس میں اتنی عقل تو ہونا، اتنا تو فہم ہونا کہ راز بتائیں اور پھر بتائیں کہ یہ راز رکھنے والی چیز ہے۔ تو رازدار ایسا ہونا چاہیے کہ جس کو راز بتانے کے بعد یہ بتانا نہ پڑے کہ یہ راز ہے اور یہ راز نہیں ہے۔ تو بہرحال وہ کچھ اشارے ہوتے ہیں جو عقل سمجھتا ہے، اور یہ کوالٹی اور یہ خوبی اور یہ وصف ہم میں سے ہر شخص کے اندر موجود ہونا چاہیے۔ اگر کوئی راز کی بات کرتا ہے تو پھر اس کے اعتماد پہ ہمیں پورا اترنا چاہیے، وہ راز راز ہی رہے۔ اور بندہ کہتا ہے کہ میں یہ راز کسی اپنے رازدان کو بتاؤں گا، تو پھر اس کے بھی تو اپنے رازدان ہوتے ہیں نا۔ وہ کیا کسی نے کہا تھا، بلیا یاراں نوں راز نہ دسیں، یاراں دے وی یار ہوندے نے۔ تو پھر یاروں کے بھی آگے یار ہوتے ہیں، پھر ان کے بھی آگے، پھر راز تو ہوتا ہی نہیں ہے، پھر تو وہ پھیلتا چلا جاتا ہے۔ تو آپ تک آ گیا، بس آپ تک آ گیا، وہ سینے میں سما گیا، ساری زندگی قبر میں لے کے جانا جو راز ہے۔ تو اب بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ کوئی شخص اس کو راز سمجھ رہا ہوتا ہے، آپ کے نزدیک وہ بڑی بات نہیں ہوتی اور آپ اس کو آگے روایت کر دیتے ہیں۔ تو جب اس نے آپ کو راز کے طور پہ کہا ہے، وہ بڑی بات نہیں بھی تھی، لیکن آپ اس کو راز رکھیں گے تو یہ بڑی بات ہوگی کہ اس نے راز سمجھا اور وہ بڑی بات نہیں تھی، لیکن آپ نے اس راز کو راز ہی رہنے دیا اور ساری زندگی اس راز کو جو ہے وہ فاش نہیں کیا ہے، تو یہ ایک بڑی بات تھی۔ تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہماری اخلاقی قدروں اور ہماری زندگی کی خوبصورتیوں کی ضمانت ہے۔